अस्सलाम वालेकुम। ख़बरदार इंटरनेशनल वुमेंस डे स्पेशल में मैं हूँ आपके होस्ट डॉक्टर रूबा। नाज़रीन, मार्च का ये महीना जहाँ पर मौसम बदलता है, बहार का मौसम आता है, इसका एक ख़ास दिन ख़वातीन के साथ मुंसलिक किया जाता है। और ख़वातीन में खूबसूरती, जहानत, नफासत, ये तमाम चीज़ें पाई जाती हैं। लेकिन इस बात का मतलब ये नहीं है कि वो किसी भी तरह कमज़ोर हैं या कोई काम नहीं कर सकती हैं। इसी मुनासबत से 2021 इंटरनेशनल वुमेंस डे की थीम चूज़ टू चैलेंज मुझे बहुत अच्छी लगी, क्योंकि ये ख़वातीन को इनकरेज करती है, स्टेप अप करती है उन तमाम एक्स्ट्रा बैरियर्स को ओवरकम करने के लिए। यही वजह है कि आज मैं इस सीट पे मौजूद हूँ और मेरे सामने है आफ्ताब इकबाल साहब। सबसे पहले आपको अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। थोड़ी सीट तक कब्जा हो गया। कूद देता कोई बात नहीं, मैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेके दिखाऊंगा। आई विल फाइट बैक। आप ज़रूर कीजिए, लेकिन आज ख़ास दिन है। आज के दिन आप इस तरह बाइस्ड बातें नहीं कर सकते। आज के शो में हमारे साथ इस स्पेशल एपिसोड में चंद स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं, उनसे मिलवाते हैं आपको। सबसे पहले हमारे साथ हैं FSJ। हमारे साथ मौजूद हैं जवेरिया खान। शी लीड्स ऑल पाकिस्तान वुमेन मूवमेंट और इसके साथ साथ शी इज़ द चीफ ऑफ मार्केटिंग एंड सेल्स ऑफ चुगताई हेल्थ केयर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। उनके साथ मौजूद हैं हिना नियाज़ी, जो कि एंकर हैं, होस्ट हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, मॉडल हैं, और हमारे एक्सप्रेस की मॉर्निंग शो होस्ट एंकर मौजूद हैं हमारे साथ अर्मला हसन। अस्सलाम वालेकुम और सबको FSJ, दो यूर आउट नंबर, लेकिन इसके बावजूद आपसे ही पहला सवाल होगा। इंटरनेशनल वुमेंस डे, जी, व्हाट डज इट मीन टू यू? इंटरनेशनल वुमेन डे सिर्फ ये नहीं है कि ये कैलेंडर इवेंट है, हर साल मार्च में आता है। इसकी सबसे बड़ी सिग्निफिकेंस ये है कि ये ख़वातीन को रिकग्नाइज करता है ऑन द इंटरनेशनल लेवल, और हर साल एक थीम होती है। इस साल की जो थीम है, जो आपने बताई भी, चूज़ टू चैलेंज, जी, ठीक है ना। इसका मतलब समझने की ज़रूरत है कि चूज़ टू चैलेंज क्या है। जो बैरियर्स हैं ख़वातीन के सामने, जो मुश्किलात रखी जाती हैं उनके सामने, जो उनको इक्वालिटी ऑफ एनी काइंड, जेंडर इक्वालिटी जिसे हम कहते हैं, उसमें जो मुश्किलात आती हैं, ये उसको चैलेंज करने की बात हो रही है कि आप स्टेप अप करें, आप चैलेंज करें और आप उसको सर करें। हमें सोचना ये है कि हम पैटर्नाइज नहीं कर सकते, ख़वातीन को पैटर्नाइज नहीं करना हमें, बिल्कुल। सिर्फ हमने उनके लिए जगह बनानी है, ठीक है ना। हमने रास्ते से हटना है जी, रास्ते और से ये हम बहुत हटेंगे, बड़ी बात है। ये वो खुद अपना रास्ता बनाएंगे। जवेरिया, आप ख़वातीन को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होने के तमाम वो स्किल्स सिखाती हैं कि हाउ टू सर्वाइव, हाउ टू मूव ऑन। सो किस तरह सिखाती हैं? व्हाट इज़ दिस ऑल मूवमेंट अबाउट? थैंक यू वेरी मच फॉर द अपॉर्चुनिटी। सबसे पहले हम ये अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि पाकिस्तान में, वैसे तो दुनिया में इस चीज़ की बड़ी इंपॉर्टेंस है कि ख़वातीन की इक्वालिटी या उनकी इक्वल कंट्रीब्यूशन एंड इक्वल राइट्स इन एवरी डोमेन होने चाहिए। बट पाकिस्तान की स्टैंडिंग क्या है? पाकिस्तान इज़ कंसिडर्ड टू बी द 4th वर्स्ट कंट्री व्हेन इट कम्स टू women's हेल्थ, women's सिक्योरिटी, women's फाइनेंशियल इंक्लूजन। एक और नंबर देख लेते हैं कि पाकिस्तान इज़ एट 126th नंबर when it is about economic empowerment of women out of 128 countries. And similarly, educational attainment में भी we are at 123rd number out of 128 countries. So that is the situation of women in the country. So अब problems बहुत सारे हो सकते हैं। Problems का solution ये है कि जब आप खातून को financially independent कर देंगे, वो ना सिर्फ अपने लिए आसानी पैदा कर सकती है, अपनी फैमिली के लिए कर सकती है, बल्कि माशरे के लिए बहुत बड़ा पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन, एक इकोनॉमिक प्रोग्रेस और एक पॉजिटिव कंट्रीब्यूटर बन सकती है। सो इसी थॉट के साथ कुछ लाइक माइंडेड इंडिविजुअल्स, कुछ दोस्त हैं, कुछ सीनियर्स हैं, सो उनकी सपोर्ट के साथ हमने इस मूवमेंट का आगाज़ किया। और हमारी कोशिश है कि हम ख़वातीन को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनने के तरीके सिखाएं कि कैसे किया जा सकता है। बिकॉज कुछ बैरियर्स हैं हमारे मुल्क में जो बड़े कॉमन हैं और हमारी ख़वातीन फेस करती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, मोबिलिटी। यस, अगर आप एक सर्टेन इनकम ब्रैकेट से कम हैं तो आप कम्यूट नहीं कर सकते। और पाकिस्तान में एक बड़ा कॉमन कॉन्सेप्ट है कि बाइक में पीछे बैठने में तो बहुत बापर्दगी है, लेकिन बाइक पे जब आप आगे बैठेंगे तो बेपर्दगी हो जाएगी। सो एक बहुत बड़ा बैरियर है मोबिलिटी का। एक बहुत बड़ा बैरियर है फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ वर्किंग आवर्स का। सो जो ख़वातीन हैं उनका एक बड़ा अल्लाह ताला ने ब्लेस किया है कि हमें फैमिलीज़ को रेज़ करना है,
سو آپ کا بایولوجیکل کلاک اور آپ کا کریئر کلاک ورس میں چل رہا ہے. سو اس کے اندر آپ کو کارپوریٹس فلیکسیبلٹی بھی نہیں دیتے. تو ہم کر کیا رہے ہیں کہ ان بیریئرس کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے ہم آنٹرپرینورل وینچرز پہ انکریج کر رہے ہیں, ہم ان کو ڈیجیٹل سکلز پہ انکریج کر رہے ہیں, ہم ان کو یہ سکھا رہے ہیں کہ آپ گھر سے کاروبار کریں, آپ کو ہوم بیسڈ بزنس ہے اس کو اسکیل کریں, گرو کریں اور بڑے لیول پہ لے کے جائیں. سو اس طرح کا کچھ کام ہے جو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اینڈ سو فار وی ہیو بین سکسیزفل ان ٹریننگ فیو ہنڈریڈ ویمن آنٹرپرینورس. واو, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ یہاں پر آئی ہیں لاہور میں بیکاز آئی تھنک یو فرام میاں والی. سو وہاں پر تمام خواتین اس طرح سے انڈیپینڈنٹلی کام نہیں کرتی ہیں, اپنے گھروں سے باہر نہیں نکلتی ہیں. دین شوبز میڈیا میں آنا, پھر یہاں پر کام کرنا, کیسے اوور کم کیا؟ فیملی سپورٹ تھی یا فائٹ بیک؟ بالکل. عروبہ میرا تعلق میاں والی شہر سے ہے اور سیکنڈ ایئر تک میں نے میری لائف جو ہے وہ وہیں گزری. جب ابا کو پہلی دفعہ بتایا کہ مجھے انگلش لٹریچر کے لیے جانا ہے اور مجھے کینیڈا ہی جانا ہے, تو انہوں نے تھوڑا سا پاز لیا اور کہا کہ رہو گی کہاں تم؟ ہاسٹل میں تمہیں بھیجوں گا, میں پہلے تایا سے پوچھوں گا. جب انہوں نے تایا سے پوچھا تو انہوں نے کہا بس کوئی ضرورت نہیں, شادی کر دیں, اتنے رشتے ہیں خاندان میں, کوئی پکڑ کے آپ شادی کر دیں. ابا نے مجھے بتایا تو آئی واز ڈس اپوائنٹیڈ اور میں پوری رات 30 سوئی, میں بہت روئی. میں نے امی کو کہا کہ دیکھیں اتنی تعلیم دلائی اب اس لیے کہ بس یہاں پہ روک دیں. شی کنونسڈ مائی ڈیڈ. اس میں میری ماں کا بہت, میں کہتی ہوں کہ امپورٹنٹ رول ہے. انہوں نے ابا کو کنونس کیا, ابا کو سمجھایا, اور میں کینیڈا آئی. یہاں پہ میں ہاسٹل میں رہی 3 سال اور پھر ایونچولی میری فیملی شفٹ ہو گئی. یہاں پہ ایک اور بات مینشن کرنا چاہوں گی کہ میرے پیرنٹس نے مجھے بہت سپورٹ کیا. میرے ابا نے, ابھی بھی ہم سے شاید آدھے سے بھی زیادہ خاندان کے لوگ ہیں جو ہم سے کٹ آف ہو چکے ہیں. میرے وہ تائے, میرے وہ چاچے, وہ ہم سے نہیں بولتے, ابھی تک ناراض ہیں. تو آئی تھنک فیملی کی سپورٹ کے بغیر اور والد صاحب کی سپورٹ کے بغیر کچھ پاسبل نہیں تھا. مجھے ان کی سپورٹ چاہیے تھی. پھر میرے بھائیوں کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. مجھے ٹریول کرنا ہوتا تھا کیونکہ لاہور سے میاں والی کا ڈسٹینس ہے, 5 گھنٹے لگتے ہیں. تو وہ آل دا وے میاں والی سے آتے تھے. اکثر ایسے ہمیں ہاسٹل میں اناؤنس ہوتا تھا کہ جی چھٹی ہو گئی ہے, چاند رات ہے, چاند نظر آ گیا اور چھٹی ہو گئی ہے تو جانا ہے. تو ٹرانسپورٹ, پبلک ٹرانسپورٹ پہ تو پرمیشن بھی نہیں تھی. بھائی آتے تھے, پوری رات ٹریول کرتے تھے, پھر پورا 5 گھنٹے لگا کے صبح جب عید کی نماز پڑھی جا رہی ہوتی تھی تو میں گھر پہنچتی تھی. تو میرے لیے یہ سفر جو تھا جتنا مشکل تھا اتنا آئی تھنک ایکسائٹنگ بھی تھا. اور یہ اس لیے ایکسائٹنگ تھا کہ میرے پیرنٹس کی سپورٹ تھی. میرے ابا نے, میرے بھائیوں نے بہت سپورٹ کیا, آج تک بہت سپورٹ کرتے. ہمارا آپ سے پوچھتی ہوں, آپ مجھے بتائیں, جیسے انہوں نے کہا کہ جب آپ باہر نکلتے ہیں آپ کو یہ چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں, یا پھر سب سے پہلے اپنے گھر والوں کو کنونس کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, کیا چیزیں فیس کرتی ہو جو آج بھی کر رہی ہو؟ جیسے ہینا نے بتایا کہ فیملی کی طرف سے ایک پریشر ہوتا ہے کہ آپ اسپیشلی آپ جب شوبیز کی بات کرتے ہو, تو اسی طرح میرے ساتھ بھی ایسے کتنے خاندان میں ایسے لوگ ہیں جو ابھی تک ملتے نہیں ہیں, اچھی طریقے سے بات نہیں کرتے کیونکہ میں اس فیلڈ میں ہوں. لیکن لکیلی میرے ابا اور میری اماں, انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا اور یہی وجہ کہ میں کام کری اور بہت پراؤڈ فیل کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ ارملہ جی بھی بیٹھے ہیں, ان کو پھر بتی ٹھیک ڈاکٹر صاحب ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی, آج ہمیں اس شو میں لیڈیز بن کے آنا چاہیے. آپ ایسے بھی ویسے ہی ہیں جی, انہوں نے کمال لی ہے سیٹ ہی سیٹ دے نا تھلے جڑے پیپر پے ہوندے تے جوپاں لکھیاں ہوندیاں. کیا کریں ماشاءاللہ ارملہ جی. ایکسکیوز می, ہاں جی ماشاءاللہ اگین یہ ویمنس ڈے ہے, آج آپ کچھ نہیں بول سکتے. تو آج تو خوش ہونا چاہیے سب کو. اچھا اپنی طرف سے ایف ایس نے وہ تعریف کرتا ہے بیچارہ ماشاءاللہ جی, یہ کہتی ہے ہراسمنٹ کے زمرے میں آپ کو. اب بڑا بھائی ماشاءاللہ نہیں کہے گا تو کیا کہے گا؟ کیا کہے گا؟ بھائی میں حساب لایا تسی ایتھے آ کے بھی نہیں ہٹے گے. سو ارملہ جی, یو آر پریکٹیکل وومن, آپ کو آج تک کیا لگا ہے, کیا ڈفرینس ہے, بیریئرز کیا فیس کرنے پڑتے ہیں, وہ کیا ایسی خاص مینٹیلٹی ہے جو آپ کو لگتا ہے جس مرضی انسٹیٹیوشن میں چلے جائیں نہیں چینج ہوتے؟ اچھا مجھے لگتا ہے عروبہ, جب ایز اے ورکنگ وومن مجھے بہت سارے فورمس پہ یہ بھی لگتا ہے کہ جب آپ گھر سے نکلتے ہیں تو آپ کے ارد گرد کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بس اگر لڑکی یا عورت گھر سے باہر آ گئی ہے تو یہ ایزی ٹارگیٹ ہے آپ کا کسی بھی سینس میں. سو یہ اوور آل ہماری سوسائٹی کا ایک, اور ہمارے گھر سے اگر ہم بات کریں تو ہمارے پیرنٹس, ہمیں انہیں کنونس کرنے کے لیے بہت ٹائم چاہیے ہوتا ہے, ہمیں اپنے بھائیوں کو کنونس کرنے کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے. انفیکٹ مدرز آر کوائٹ فلیکسیبل, وہ اس طرح سے نہیں ریئیکٹ کرتی. بٹ ایٹ دا اینڈ میرے اپنے فادر کا رول بہت اس میں رہا ڈفرینٹ, کہ میں جب پڑھنے لگی ماس کمیونیکیشن, ہی واز لائک کہ نہیں یہ تو ٹی وی پہ آنا ہے. اس کے بعد اگر وہ کنونس کیا, جاب کرنے لگی, تو خاندان میں کیا ہوگا, تمہاری تو شادی نہیں ہوگی, تمہیں تو کوئی رشتہ نہیں دے گا, تم ٹی وی پہ آتی ہو. سو وی نیڈ ٹو ایجوکیٹ آر مین, اور ہمیں اب اوور آل سوسائٹی ایز اے سوسائٹی انڈیویجول لیول پہ اپنا بیہیویئر چینج کرنے کی ضرورت ہے. ساقی آپ کے بھائیوں نے اجازت دی؟
اچھا یہ اتفاق ہے کہ میرے ساتھ یہ جتنے بھی ہیں نا جی سر یار آپ کل سے مونچھیں رکھیں. ایف ایس جے میں تھوڑا سا کلیئر کر دوں, تھیٹریکلز کو آپ سمجھتے ہیں کہ انہیں کبھی لڑکی بننا پڑتا ہے, کبھی فلاں بننا, تو مونچھیں کون کٹواتا ہے ایک دو, لیکن یہ بریکٹ ہونے لگ گئے ہیں آپ بچارے, نہ ادھر کے رہتے ہیں نہ ادھر کے رہتے ہیں. اللہ خیر. اسی جدو اس شو چاہے تھا نا اپنے اپنے علاقے تے ڈاؤن ہوتے اتنے آ کے ہوں اسی انج تے ڈاؤن ہو گئے. ڈاکٹر صاحب میرا ایک سوال ہے جی ناگی صاحب, مینوں بھی اس طرح دی ایک پریشانی ہوئی. صاحب نے پچھلے دنوں ایک رول کروایا, تمہیں بھی پتا ہے 110 سال دی عورت دا, وہ بڑا جچیا ہے. وہ مینوں فوٹو آتے نے وہ سیٹمنٹ دے بھی ماشاء اللہ بڑے جچ رہے ہو ناگی صاحب. تے میرے منڈیا نے تھوڑا آخیا ابا یار یہ رول تو, میں کہا بھائی میں آرٹسٹ ہاں, مینوں وہ کچھ بھی بنا سکتے ہیں. ناگی نے جدوں دا رول کیتا نا ایدی عمر دے بابے نو پرپوز کر رہے ہیں. کیفی آپ کوئی بات نہیں کہیں گے؟ جی نہیں, میرے امی ابو نے مجھے اجازت دے دی تھی. کیفی اپنے برا پیچھے موٹر سائیکل تے انج بہ گیا. سر جتنی بھی یہاں پہ فیمیلز ہیں سب نے یہی کہا کہ پیرنٹس کی سپورٹ ہوتی ہے, تو یہ کیوں ہوتا ہے کہ ان پیرنٹس کو, ان بھائیوں کو بھی برا سمجھا جانا شروع کر دیا جاتا ہے کہ یہ سپورٹ کر رہے ہیں تو شاید ان میں بھی کوئی خامی ہے؟ یہ چیز کیسے ختم؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ابھی ہنا نے ایک بڑی دلچسپ بات بتائی ہے, اینڈ آئی کین ریلیٹ ٹو دیٹ, کہ وہ تائے, وہ چاچے, وہ مامے, وہ ماسیاں, وہ ٹکے ٹکے کی اب باتیں ہیں کہ نہیں جی نہیں ہم نے تو ایک طرح سے آپ کو کوارنٹین میں بھیج دیا ہے. ان کی ریزنز اور ہیں آپ کو آؤٹ کاسٹ کرنے کی, ان کے کمپلیکسز ہیں. سو لانگ ایز یور فیملی از انٹیکٹ, تمہارے بھائی تم پہ پرائڈ لیتے ہیں نا, تمہارا والد, تمہاری والدہ, دیٹ از دا اینڈ آف دا ورلڈ. باقی سارے کے سارے, ہاں یہ اس وقت کسی پہ نظر التفات ہو جاتی کہ ہاں میں فلاں کزن سے شادی کر لوں گی تو پھر سب ٹھیک ہو جاتا. وہ سمجھتے ہیں کہ اس کا دماغ خراب کنگ لیئر نے کیا ہے, ہیملٹ نے کیا ہے, یہ کیسی کے ماحول نے کیا. ایسی بات نہیں. اگر کوئی اس قابل ہوتا نا تو مجھے پتا ہے نا, کیونکہ وہ بیسیکلی ایک جس مٹی سے گرو کی ہے نا, آئی کین ریئلی ریلیٹ ٹو اٹ. یہ واپس وہیں جاتی جی, یہ پریفر کرتی ہے اپنے کزنز کو, اپنی فیملیز کو. تو آپ کا, آپ کی فیملی یہ مور دین انف ہے, فرسٹ فیملی. اگر وہ آپ پہ پرائڈ لیتی ہے, آپ پہ کانفیڈنس ہے, اس کا ٹرسٹ ہے, تو آگے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں. ہر ایک کو سیٹسفائی نہیں کیا جا سکتا. اس کو ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے, لیکن ابھی ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. جی, خواتین کے لیے پرٹیکولرلی جو کام کر رہی ہیں آپ, ان دا سینس کہ جی جو بیریئرز ہیں, نیٹ ورکنگ کا ایشو ہے کہ اس کو نیٹ ورک کرنے میں بہت بڑی پرابلم ہوتی ہے. جب میں بزنس کرنے جا رہا ہوں یا جا رہی ہوں تو وہ ہوتا ہے. ہاؤ ڈو دیز گرلز ڈیل ود اٹ؟ آئی تھنک ٹائم کے ساتھ کافی پازیٹیو چینجز تو آ رہے ہیں. ایک رول ہمیں انڈرسٹینڈ ہم خواتین کو بھی کرنا ہے اور مردوں کو بھی کرنا ہے کہ کمپٹیشن نہیں چل رہا جی, یہ کمپلیمنٹ کرنے کا ٹائم ہے. ہم ایک دوسرے کو کمپلیٹ کرتے ہیں, اور اگر کوئی خاتون کے ساتھ کوئی برا ایکسپیرینس بھی ہے تو اگر وہ اپنے ارد گرد دیکھے تو 10 اچھے ایکسپیرینسز بھی ہیں. اس کو بہت سارے مردوں نے ایز بردر, ایز فادر, ایز مے بی اے ڈرائیور, ایز ٹیچر اور اے مینٹور سپورٹ بھی کیا ہے. بالکل. سو وہ جو ایک سیگمنٹ بن گیا ہے سوسائٹی کا, جو وہ مین ہیٹنگ کائنڈ آف اے کلب ہے کہ جی وہ بڑا ہمارے ساتھ ظلم ہے. بیڈ ایونٹ کو آپ ایک ایز این ایکسپیرینس لے سکتے ہیں کہ آپ اوور شیڈو یور انٹائر لائف, کہ جی آپ کی پوری زندگی ہی آپ اس پہ بیس کر لیں. سو خواتین کو بہت بیریئرز فیس کرنے پڑتے ہیں, دیٹ از ٹرو. موبلٹی کے علاوہ بہت سارے بیریئرز ہیں. اجازت کا بیریئر ہے, کنڈیشننگ ہے. آپ کنیڈ میں پڑھے ہیں, میں کنیڈ سے پڑھی ہوں. آج بھی آپ کنیڈ کی کلاس میں جا کے, میں بہت عرصہ میں وہاں پہ پڑھاتی رہی ہوں مارکیٹنگ اور سیلز. سو آج بھی آپ ایم بی اے یا ایم فل کی کلاس کو پوچھیں نا کہ ہاؤ مینی آف یو ڈو یو پلان ٹو ورک, 80% آف دا گرلز ول سے وی وانٹ ٹو گیٹ میرڈ. سو دس از ڈیپ انگرینڈ کنڈیشننگ ان دیز گرلز کہ وہ ایک پراپر پروفیشنل ڈگری کریں, لٹریچر بھی نہیں پڑھے, ہسٹری بھی نہیں پڑھی. سو کنڈیشننگ کو بھی چینج کرنا, یہ بھی ایک مینٹل بیریئر ہے. شادی ہر ایک نے کرنی ہے. دس از دی بگیسٹ پرابلم. اتنا بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ کتنا بڑا کانسیپٹ ہے کہ یو نو ویمن وانٹ, اینڈ ہمارے جیسی عورتیں, میرے 2 بیٹے ہیں, سو ہمارے جیسی عورتیں جب
ढूंढने जाएंगी बहुएं तो वो कहेंगी जी डॉक्टर बहू चाहिए, लेकिन वो रहे घर में और वो गोल प्यारी सी रोटी बनाती हो। गोल रोटी बहुत जरूरी है। Nothing wrong with गोल रोटी, nothing wrong with excellent आलू गोश्त, but she should be allowed to work. आफ्ताब साहब, आप अगर 1 मिनट के लिए एक ह्यूमन ब्रेन में जाके सोचें कि आपने ख्वाब दिखाया कुछ बनने का, ह्यूमन ब्रेन ये तो डिफ्रेंशिएट नहीं करता कि मैं खातून के अंदर हूँ या एक मर्द के अंदर हूँ। आपने ख्वाब दिखाया कुछ बनने का, वो बच्ची बन गई, उसके बाद अगले महीने या 6 माह में उसकी शादी की और उसको बताया गया कि अब तुम्हें जो ख्वाब दिखाए गए थे और जो तुम्हारी माँ सुबह 5 बजे तुम्हें तैयार करके 6 बजे तुम्हारा बाप छोड़ के आता था, अब तुम वो नहीं कर सकती, अब ये नई ज़िंदगी है, अब तुम ये करोगी। सो पुट अ मैन इन दैट शू एंड इमेजिन द मिजरी दैट हिज ब्रेन विल गो थ्रू। मैं तो हैरान हूँ कि एक इजाफी इनकम है, अगर अच्छा शौहर है, बैंक मैनेजर है, प्रोफेसर है, कहीं बीवी उसकी घर बजाय सिर्फ बच्चे पाले और डॉक्टर भी है, उसे एक छोटा सा क्यूट सा क्लिनिक बना के दे, उसी क्लिनिक के अंदर बच्चों के खेलने की एक जगह बना ले, एक नैनी रखे, शी कैन मिंट डॉलर्स फॉर हिम, a lot of money. लेकिन वो ऐसा क्यों नहीं करता? The problems come उसकी मेंटालिटी पे, जैसा वो खुद दूसरों को जिस नजर से देखता है वो सोचता है कि उसकी बीवी को भी ऐसे देखना नहीं, या तो फिर वो एफ्लुएंट है, अगर उसकी जरूरत है ना, अल्लाह ताला भी एक्ट्स इन मिस्टीरियस वेज, दिस इज वन ऑफ हिज वेज जी, कि हालात ऐसे क्रिएट वो कर देता है कि फिर सारी इनहिबिशंस पर से पुश डाल के वो कहेगा कि भाई तुमको काम करो, लेट्स, बल्कि खुद एनकरेज करेगा कि जिन दिनों मैं स्ट्रगल कर रहा था, मेरी बीवी काम करती थी और मेरे लिए बहुत बड़ा हेल्पिंग हैंड था। मेरे बच्चे लाहौर ग्रामर में ना पढ़ते अगर उन दिनों एक इजाफी इनकम ना होता। लुकिंग बैक वो इनकम मुझे लगता है बिल्कुल छोटा, लेकिन अगर मैं कंपेयर करूं इन वैल्यू तो वो करोड़ों बल्कि अरबों का था। क्या बात है सर। आपकी भी बेटी माशाल्लाह एक बहुत अच्छा शो कर रही है, आयशा जी। आपको कैसा फील होता है? प्राइड है मेरे लिए, तो मेरे नजदीक ये खाना ही जो है ना, अलग-अलग नहीं है, बेटे का हो या बेटी का हो, मेरे नजदीक, बल्कि मैं थोड़ा सा एक हाथ आगे जाया करता था ना अपनी फीमेल कजन्स या भतीजियां भांजियां या अपनी बेटियों के सिलसिले में, कि नहीं उनके लिए कर्टसी शो करना और बात है, कंडिसेंड नहीं करना, उन्हें महसूस ना हो कि आप पेट्रोनाइज कर रहे हैं उन्हें। जब पेट्रोनाइज कर रहे, खातून के आने पे एकदम खड़े हो जाना, उनके लिए ये करना वो करना, गाड़ी का नो, ट्रीट देम लाइक अ ह्यूमन बीइंग जी। ये आपको खुद एक, आप कहें मेरी तसल्ली है कि आप बैठी हैं, मैं खड़ा हूं, मुझे ज्यादा अच्छा लग रहा है। आप मुझे डिस्कंफर्ट का शिकार करेंगी अगर कहेंगी कि मैं बैठा रहूं, आगे आपकी मर्जी। मैं ये माहौल चाहता हूं, ये नहीं कि मजबूरन तौन वकरन के जी औरत आ गई तो अब मैं खड़ा हूं, या उससे फिर दाद तलब नजरों से देखता रहूं, देखो मेरी शेवलरी का आलम। ये कोई कमाल नहीं है। आप खड़े होते हैं, आपको अल्लाह ताला ने स्ट्रेंथ ज्यादा दी है इस काम में, फिजिकल स्ट्रेंथ की, एंड्योरेंस की बात है, हो सकता है दीगर 10 कामों में वो आपसे ज्यादा हो। अच्छा अर्मिला, आप माशाल्लाह यू आर अ सैयदजादी, सो बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। एक तो अभी हमने बात किया माशरे का, देन कम्स हमारे यहाँ रिलीजन का भी आ जाता है, लोग नहीं निकलने देते, उसको आपने कैसे ओवरकम किया इस बैरियर को? जब मैंने ख्वाहिश का भी इजहार किया तो बाकायदा तौर पे मेरे वालिद साहब ने 2 महीने मुझसे कोई कलाम नहीं किया, आई डिडंट टॉक टू मी फॉर दैट, कि मैंने जब जॉब की बात की, आफ्टरवर्ड्स आई कन्विंस्ड हिम समहाउ, मैंने उनको मनाया तो वो मान गए। उसके बाद मेरे पर रिस्ट्रिक्शन होती थी, बिकॉज मीडिया में यू नो दैट कि हमारे ऑफिस जाने का टाइम होता है, हमारे वापस आने का कोई टाइम नहीं होता। सो उस वजह से भी होता था कि मैं अगर अपनी ड्यूटी से कोई 1 घंटा भी लेट हूँ, मुझे मुसलसल कॉल्स आएंगी और मुझे कहेंगे आज के आज रिज़ाइन करके आओ, ये मामला। तो लेकिन टाइम के साथ साथ मेरे ख्याल से अब मेंटालिटी हमारे पेरेंट्स की या हम कह लें मर्द हज़रात की भी चेंज हुई। और मेरी चूँकि फैमिली सैयद फैमिली थी तो उसमें अभी भी यही मसला होता था कि मेरे ननियाल में कोई इस बात पे एतराज़ कर रहा है कि ये क्या आपने अपनी बेटी को शोबिज़ में डाल दिया। अब जर्नलिज्म, शोबिज़, टीवी, दे लाइक उसमें कैटेगरीज हैं। आपको टीवी पे आने वाली लड़की ज़रूरी नहीं है कि वो कोई एक्ट्रेस है या वो मॉडलिंग करी है, शायद वो एक सिंपल सहाफ़ी है या वो कोई काम करी है। हमारे पास आज ऑडियंस में से एक सवाल है, जी कीजिए। डॉक्टर रूबा जी, आप एक वर्किंग वुमन है, आपने अपने मसाइल के बारे में नहीं बताया। बहुत अच्छा ये सवाल आपने किया। आई थिंक मैं भी इन्हीं की तरह जवाब दूंगी, लेकिन ये कि मेरे 2 बिल्कुल डिफरेंट प्रोफेशंस हैं। एक प्रोफेशन को लोग सर आंखों पे बिठाते हैं, जहाँ नाम सुनते हैं कि डॉक्टर है जी, बड़े नोबल लोग होते हैं कि ज़रूर करें, हर चीज़ करें, यानी हम लोग
प्रॉपरली नाइट्स कर रहे होते हैं, 18 घंटे कंटिन्यूस करते हैं, यानी हमने 30 आवर्स कंसेक्यूटिव ड्यूटीज़ की हैं, वहाँ किसी को कोई इशू नहीं होता. मैं अपनी फैमिली की बात नहीं कर रही हूँ, मैं लोगों की, जैसे हम बात कर रहे थे कि वो सोचना शुरू कर देते कि भाई अगर ये रात को लेट काम कर रही है या अगर आदमियों के साथ मर्दों के साथ काम कर रही है तो ये तो पता नहीं क्या है. आई एम स्टिल फेसिंग द सेम प्रॉब्लम्स कि आपकी फैमिली, लोगों में इतने गट्स नहीं है, दुनिया बड़ी मुनाफिक है, आपके मुंह पे नहीं पूछेंगे, आपके मुंह पे नहीं कहेंगे, लेकिन दिल में सोचते हैं, रखते हैं, और आपको उनके रवैये बदलने से पता चलता है. पर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पेरेंट्स, मेरा भाई मुझे बहुत सपोर्ट करता है, मेरी मदर मुझे बहुत सपोर्ट करती है, और उन्हीं की वजह से मैं जितना आगे जा रही हूँ, जितना प्रोग्रेस कर रही हूँ, ब्लाइंडली वो मुझ पर ट्रस्ट भी करते हैं और फिर साथ साथ मेरी हर चीज़ के ऊपर मेरा साथ देते हैं और मुझे बताते हैं कि ये गलत है, ये सही है, इसको करें या इसको ना करें. सो आज के इस शो में, इस वुमेंस डे स्पेशल एपिसोड में बात करके इन तमाम एम्पावर्ड ख़वातीन से मुझे बड़ा अच्छा लगा ये जान के कि हर औरत को हर जगह, हर स्टेप, हर फेज़ ऑफ लाइफ में बहुत से इशूज़, बहुत से प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं, लेकिन इस बात का मतलब ये नहीं है कि आप उसको एज अ सेट बैक लें और छोड़ दें. सो इसीलिए चूज़ टू चैलेंज खाली हम लोगों के लिए, ख़वातीन के लिए नहीं है, उन तमाम हमारे घर के जितने हमारे मर्द हजरात हैं, हमारे बाप, हमारे भाई, हमारे साथ हमारे हस्बैंड्स, हमारे बच्चे और माँओं के लिए ज़रूरी है कि खाली बेटियों के ऊपर सारी तमाम वो नर्चरिंग ना करें कि ये डूज़ हैं, ये डोंट्स हैं. बेटों को भी उतनी ही तवज्जो दें, खाली वो उनको एक किंग बन के रहना ना सिखाया जाए, क्योंकि यही वो औरत है जो तकदीर बदलती है अपनी पूरी की पूरी कौम की. तो नाज़रीन, इसी के साथ यहाँ पे हम ब्रेक लेंगे और अपने तमाम गेस्ट का बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे आज आने के लिए. वेलकम बैक. अच्छा जी, हमारे पास एक दिलचस्प खबर है डेटलाइन एरिज़ोना से, जहां खुदाई से मिलने वाली बंदूक ने सोशल मीडिया पर धूम मचा दी. खुदाई से मिलने वाली बंदूक? पौधे लगा रहा था ना बंदा, जी जी, तो खुदाई की तो बीच में से एक थैला निकल आया, ह्यूज थैला बंदूकों का. जी, उसमें बंदूकें थी. और अब फिक्र ये है पुलिस को और उस बंदे को भी कि ये गन्स किसी वारदात में तो इस्तेमाल नहीं हुई. उससे कुछ अंदाजा है कि कितनी अगर हुई हैं जी तो फिर ये बंदा धर लिया जाएगा. ऐसा ही एक वाकया नवादा में हुआ था 2015 में. वो क्या सर? दरख्तों की कटाई के दौरान 2015 में एक गन मिली नवादा से, और वो 132 साल पुरानी गन है, लेकिन बेहतरीन चलने में A1. वो मेक क्या है? इंसिडेंटली मेरा मोस्ट फेवरेट मेक विंचेस्टर. यस, वाह, विंचेस्टर. मैं ब्रेटा कहने लगा सी. ब्रेटा बहुत अच्छी गन है भाईजान, लेकिन विंचेस्टर की बात ही और है. तो सर उसका मटेरियल क्या था कि वो इतने साल सेफ रही है? सिल्वर दी होएगी. स्टील सिल्वर सर नहीं खराब होता. ओ भाई, गन मेटल होती है ये, और वो कवर्ड थी. अच्छा, सारे फौरन ना ताजर टैप बन जाते हैं. और सौदागराने असला. अच्छा बब्बू, आप लोगों के पास जो गन्स होती है ना, वो लेदर की होती है और उसमें ठा के नहीं ट्र की आवाज आती है. लेकिन सर फायदा नहीं है उसकी, तो बुलेट्स नहीं मिलती होंगी, इतनी पुरानी गन है. नहीं नहीं, क्यों? देखें, बोर तो वही होता है ना, और बोर का मतलब आपसे बढ़कर कौन जानता होगा. हमारे तो साथ बैठा हुआ है. सर ममनुआ बोर क्या होता है? ममनुआ बोर जिसकी सरकार इजाजत ना दे. तो क्यों? ये वो बहुत डेंजरस है. सर डेंजरस तो फिर सारे हथियार हैं. नहीं, Exactly. कुछ ऐसे हैं कि फौरी डेथ नहीं होती उससे. अगर आपको फौरन तिब्बी इमदाद मिल जाए ना, तो 9mm से बंदा बच जाता है, अनलेस किसी बड़ी सेंसिटिव जगह पे लगी हो. लेकिन ये जो 222 है जी, 223 है, 223 तो बड़ी खौफनाक प्रोहिबिटेड बोर है. सर इसे वैसे क्या कहते हैं? क्लैशनिकोव. उसे लगता है हिटलर दे साले वो फलूदे दी गल करो, वो केक दी. अच्छा, क्लैशनिकोव के बारे में एक चीज अहम है कि ये बोर भी ममनू है, स्लग जी, बड़े साइज का मोटा जी, क्योंकि इसका लगा हुआ, इसका मतलब है ये बहुत बड़ी बेहूदगी है ऐसा असला दिखाना भी. ये गैर कानूनी है जी, और मैं समझता हूँ इंतहाई घटिया हरकत है कि आप इसका फायर भी निकालें पब्लिक प्लेस पे. सर जो हवाई फायर किया जाता है, गोली बिल्कुल सीधी आंदी तो वापस आंदी, उसका कोई नुकसान भी हो सकता है. जी, नुकसान. आप पत्थर है नीचे आता है, वो अच्छा खासा स्लग है, जब वो नीचे आके गिरता है तो आपके स्कल को काट सकता है, वो अंदर घुस सकता है. डॉक्टर साहब ने तो एक केस इस तरह का किया हुआ है. सही. सर फिर ਇਹਦਾ ਕੀ एंगल होना चाहिए हवाई फायर करना? होना ही नहीं चाहिए, होना ही नहीं चाहिए. जैसे जापानीज
انہوں نے فرش صاف کرنے کا ایک بہترین طریقہ دریافت کیا ہے. وہ فرش خراب ہی نہیں کرتے. جیپنیز دیا فلموں بھی اصلا نہیں ہوتا ہے تھپڑا نہ لڑی جا رہے پونا گھنٹہ. ان کی سامورائی کی سوٹ دیکھیے کبھی. تمہیں ہم بھیجیں گے کبھی جیپنیز یکوزا کے پاس. یکوزا کی تحویل میں کچھ دن رہ کے آؤ تاکہ میں اتنے چنگی طرح یکوزا بن کے آواں. یکوزا ہے کی ویسے؟ جیپنیز مافیا. یکوزا دی سمجھ نہیں آئی تو مافیا. اچھا مافیا کا بھی نہیں پتا؟ مافیا تے کتنے زیادہ بندے ہوندے وہاں کے ڈان جو کرمنلز ہوتے ہیں, بہت بڑے بڑے مجرم. جکوزا نو دیکھ کے کہیں میرے جکوزی اور چیز ہوتی ہے جکوزا. یہ جکوزی سے جکوزا کر دیا اس نے. سر یہ اصل لفظ یکوزا. یکوزا وائس ہے وائس. یکوزا یخنی کا اس سے کوئی تعلق نہیں. پائے نہیں یکوزا نو دیکھ کوزا صاحب انہوں نے پھاڑ لینا کہ ادھر آ بیٹا. وہ تو نہ ہی کہے تو انہوں نے پھاڑ لینا. سر یہ بھی کہتے ہیں کہ یکوزا جو غداری پہ ہے وہ انگلی کاٹ دیتے ہیں. جی جی. پہلی سزا صرف یاد دہانی کے لیے. نیکسٹ ٹائم ہم انگلی نہیں کاٹیں گے. پھر کی سر میرا خیال انگل ہی کٹانی ہے تو نہ کٹ دینا. این ڈال دی زبان کٹی سی ادو دا یہاں لاہور میں ایک تھا انگل کٹ گینگ. میں نے اس پہ ڈاکیومنٹری بنائی تھی. میں کیا پتہ نہیں کہہ لے میں بھی ان میں تھا. اس کا نام تھا کالی. ایک آدمی تھا جو بچوں سے زبردستی بھیک منگواتا تھا. تو اس کا گینگ تھا انگل کٹ گینگ. تو جو بچہ بھاگنے کی کوشش کرتا تھا نا تو پھر سب کے سامنے یہ خنجر کے ساتھ اس کی انگلی کاٹتا تھا اور یہ ایک سیریمنی ہوا کرتی تھی تاکہ نصیحت ہو. لیکن پھر ایک بچے نے وسل بلو کی. کیسے کی؟ کیسے پہنچا؟ وہ ایک دلچسپ کہانی ہے جس پر میں نے ڈاکیومنٹری بنائی. کچھ روشنی ڈالیے. نہیں اب اتنا ٹائم نہیں ہے نا. تسی سارا شو ساڑتے ہی سوڑتا ماشاءاللہ آپ ہی کچھ. اچھا جی پی ایس ایل کا التوا پوسٹ پونڈ اگین ہم نے ڈسکس ہی نہیں کیا. اور میں ایک بات آپ کو بتاؤں جی. آج میں نے اپنے چینل کے ساتھ جی یہ بات بڑی تفصیل سے ڈسکس کی ہے. یہ آپ کی اطلاع کے لیے بھی عرض کر رہا ہوں اور پروڈیوسر صاحبان بھی سن رہے ہوں گے کہ موسٹ پروبیبلی نیکسٹ ویک سے جی ہم یہ شوز آؤٹ ڈور لے جائیں گے. واو آؤٹ ڈور. واو گلگت بلتستان نہیں, یہیں باہر لان میں کیا کریں گے. سر اس کی ریزنز کیا ہیں؟ اس کی ریزنز پتہ ہے کیا ہیں؟ کیونکہ کرونا ایک چیز ہے, آپ کو کرونا کا پتہ ہے, اس میں وقت ڈالا ہوا ہے, اس کی تیسری ویو آ گئی ہے ٹھیک ہے نا, اڑا کے بندوں کو وہ نا سائڈ پہ لے کے جا رہے ہیں. سر ویسے کووڈ کبھی ختم نہیں ہوا تھا. جب بھی میں نے کہا مانے نہیں, ابھی پلیئرز کو ہوا تو ساروں کو خیال آ گیا اور انہوں نے بھی پہلے 30 سے 50% کیا لوگوں کا اور اب 15 مارچ سے 100% ہونے جا رہا ہے. اس سے بڑی نااہلی اور نالائکی اس حکومت کی اور کیا ہو سکتی؟ کیا سر؟ یہ جو پی سی بی نے کسی پروٹوکول کو فالو نہیں کیا. وہ کھلا ڈلا پھرتے تھے, کبھی کڑھائیاں آ رہی ہیں, کبھی کباب آ رہے ہیں, شیش تاووکس آ رہے ہیں ہوٹل کے اندر. تو آنا جانا تھا. اگر ایک ببل ہوتا, اگر اس کا خیال کسی کا خیال نہیں رکھا گیا اور یہی وجہ ہے کہ ایک سے زائد لوگوں کو پازیٹیو آئے ہیں. جی سر اس ہوٹل چ شادیاں ہوندیاں رہی ہیں, براتاں آ رہی ہیں, اسی ہوٹل پہ سارا کچھ ہوتا اور کھلاڑی بھی ولیمے دی روٹی بھی کھاندے رہے ایک دو دن. ایک دو پلیئر میں دیکھے اسٹیشن تے پھر رہے جراباں رب لے لنڈے جو نہ کریں. جن کو میں جانتی ہوں وہ تو کسی آنے جانے والے کو مل بھی نہیں سکتے. یہ اصل میں ریلوے اسٹیشن گیا ہوگا, اسے ان کپڑوں میں ملبوس کوئی لاہوری نظر آئے ہوں گے ذرا سفید سے رنگ کے, تو اس نے سمجھا ہوگا کہ یہ پی ایس ایل کھیلنے والے یورپی ساؤتھ افریقن کرکٹرز ہیں. ایسا ہے بابو صاحب؟ مجھے پتا نا اس کا نام آتے ہیں. ایک کا نام پیچھے لکھا سی ڈینل. اچھا نام پیچھے پڑھ کے یہ عام ملتی ہیں شرٹس. تمہیں پتہ ہے چند دن پہلے او ایم سی میں تم نے ایک شرٹ پہنی ہوئی تھی, پتہ کس کی تھی وہ؟ کرس گیل کی. اور تینوں گیل لب رہا ہے ہاتھ چ نا چھوٹا پڑ کے. سر آج کے ڈے کے حوالے سے میرا سوال ہے, آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے کہ عورتوں کو کس فیلڈ میں آگے آنے کی ضرورت ہے, کس فیلڈ میں کمی لگتی ہے آپ کو؟ عورتیں بعض کام مردوں کی نسبت بہتر کر سکتی ہیں, مرد بعض کام بہتر کر سکتے ہیں. آپ حیران ہوں گی کہ کھیتی باڑی پہلے عورتیں کیا کرتی تھیں جی, تو اس لیے جفا کشی ایسی بات نہیں ہے کہ عورت نہ کر سکتی ہو, لیکن بیسٹ کام جو عورتوں کے لیے میں سمجھتا ہوں فطری طور پہ موزوں ہے, موزوں ترین ہے, وہ نرسنگ ہے, وہ ایجوکیشن ہے اور
اس کے علاوہ بے شمار اکاؤنٹس ہیں, اکاؤنٹنٹ بہترین ہوتی ہیں خواتین. اب ایک چیز میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ ہمارے یہاں یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ خواتین ڈرائیورز نہیں ہوتی. آپ نے اگر ڈرائیور رکھنی ہے جی تو اویلیبل نہیں ہوگی, آپ کو تلاش کرنا پڑے گا فیمیل ڈرائیور. سر ایک اور ایشو بھی اور تھا, جب کریم نے ڈرائیورز ہائر کرنا شروع کی تھی تو جب ہم کال کرتے ہیں نا انہیں بلانے کے لیے, سر کسٹمرز نے کنفرم کیا کہ ہاں جی کون ڈرائیور ہے, تو اگر فیمیل ہے تو وہ ریجیکٹ کر دیتے تھے اپنی. یہ تو ایک ٹیکسی کیب سروس کے لیے ہے نا, لیکن اگر ڈومیسٹکلی کسی نے گھر رکھنی ہے تو میرا خیال ہے وہ زیادہ سیف فیل کریں گے پیرنٹس. اگر انہوں نے بچوں کو اسکول بھیجنا ہے یا بچوں کے لیے ڈرائیور, تو فیمیل بہترین ہوتی ہے. ہم نے تو باہر دیکھا ہے کہ میل کیا اور فیمیل کیا بالکل ایسی ایسی جگر ناٹس چلاتی ہیں, جو بڑی لاریاں, بڑے ٹرالے اتنی کمفرٹیبلی چلا رہی ایک ہاتھ سے اور ایک ہاتھ سے. لیکن سر فیمیل گڈی بہت ڈر کے چلاؤں, یہ بھی صاحب ہمارے یہاں چلاتی. خواتین کو دیکھتے ساتھ ہی نا آپ جو مرد حضرات ہیں نا وہ لحاظ کرنا چھوڑ دیتے. لحاظ کرتے ہیں ہم لوگ ڈاکٹر صاحب, اسی تو گڈی سائڈ سے کھلار کے ہینڈز اپ ہو جانے, خدا دا واسطے لنگ جائے. عام طور پہ ہمارے ہاں یہ ایک پرابلم ہے جو حقیقت اسے فیس کرنا چاہیے. جی سر, اور یہ آپ کے آج کے سبجیکٹ سے متعلق ہے یہ بات کہ ہمارے ہاں خواتین زیادہ اچھی ڈرائیورز نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ سوال تو یہ ہے. آپ دیکھیے کہ نوجوان لڑکا ہے نا, 14 سال 15 سال, پپا میں نے گاڑی چلانی ہے, تو کہتا ہے ڈرائیور کو جاؤ بھائی سکھاؤ بھی میرے بیٹے کو. میرے بیٹے نے بہرحال ڈرائیو کرنی ہے گاڑی, کل کو ہو سکتا ہے مرسیڈیز چلائے, جاؤ ٹریننگ دو اسے. بیٹی کہے گی تو سر پکڑ کے بیٹھ جائے گا. پہلی بات تو یہ کہ یہ تو پرایا دھن ہے, ایک عجیب و غریب ہو کہ اس کے اندر انویسٹمنٹ کرنا بھی گھاٹے کا سودا. اٹس اے بیڈ بارگین. یہ ہمارے یہاں کانسیپٹ ہے which is criminal. نمبر 2, سکھائے گا کون؟ بیٹے کو تو ڈرائیور سکھانے چلا گیا, بیٹی کو اب میں ڈرائیور کے ساتھ گاڑی سیکھنے بھیجوں؟ نو, وہ تو نہیں. پھر اور کون؟ بھی ماں اس کی کو تو آتی نہیں, اس لیے کہ تم نے اسے آج تک سکھانے کی زحمت ہی گوارا نہیں کی. وہ بیچاری اس وقت کا انتظار کرتی ہے جب اسے ایک ہسبینڈ ملے, اور وہ بھی بڑا لونگ اور کنسیڈریٹ. لیکن ہسبینڈ بھی ویسا نہیں ہوگا تو زندگی بھر ابتدائی دنوں تک وہ جب لونگ اور کنسیڈریٹ پارٹ گزر رہا ہوتا ہے نا, اف شی از لکی تو وہ سیکھ لیتی ہے. بعض لڑکوں کو بھی وہ شرمیلے ٹائپ ہوتے ہیں, پیرنٹس ڈرتے ہیں, نہیں سیکھنے دیتے. ایک کیفی کو گاڑی چلانی نہیں آتی. کین یو بلیو؟ سر میں تو حیران ہوں ڈرائیونگ کے بغیر لوگ زندگی کیسے گزار لیتے. میں تو حیران ہوں تمہیں سانس کیسے آ رہا ہے. بعض لوگ ہیں جن کا گزارا ہوتا ہے. ظفر اقبال صاحب ڈزنٹ نو ہاؤ ٹو ڈرائیو. سیریسلی؟ ہاں جی, انہوں نے زندگی میں ایک ہی دفعہ جیپ چلائی تھی اور ایک کھوتا مار دیا تھا. آج کے شو کا وقت ختم ہو, انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.